خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے، جہاں اے بی سی نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف کلیم معاویہ کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ڈی پی او خانیوال اسماعیل کھڑک کی اوپن ڈور پالیسی کے تحت عوام الناس کی دادرسی کا سفر جاری۔ اس ضمن میں ڈی پی او اسماعیل کھڑک نے تھانہ عبدالحکیم میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جہاں انہوں نے تھانہ میں آئے ہوئے شہریوں سے ملاقات کی اور فردن فردن ان کے مسائل و شکایات سن کر موقع پر موجود پولیس افسران کو میرٹ کی بنیاد پر فوری دادرسی کے احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او اسماعیل کھڑک نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے احکامات کی روشنی میں پولیس کارکردگی کو مزید بہتر کرنے کے ساتھ شہریوں کے انفرادی و اجتماعی مسائل کو ان کی دہلیز پر حل کیا جا رہا ہے، تاہم شہری جھوٹی درخواستوں سے اجتناب کریں تاکہ انصاف کی بروقت فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔